DarulKhair Foundation. Aayye, hamare saath judein aur khair ko aam karein. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة قابل صد احترام صدر محترم أمير جماعت شيخ عبد السلام صاحب سلفی حفظہ اللہ ناظم اجلاس فضل الشیخ ارشد شکراوی حفظہ اللہ ہمارے اس بزم کے مہمان فضل الشیخ ہارون محمدی حفظہ اللہ اور آپ تمام حاضرین و حاضرات کا میں اس حج تربیتی پروگرام میں اور مقدم استقبال کہتا ہوں خوش آمدید کہتا ہوں اور اس بات پر میں رب ذوالجلال کا سب سے پہلے شکر گزار ہوں کہ جس رب نے ہم تمام لوگوں کو حج جیسے اہم فریضے کی ادائیگی ہم کیسے کریں اور ہمارا حج حج مبرور کیسے ہو اس کی مکمل تفصیلات قرآن و حدیث کی روشنی میں سننے کے لیے ہم حاضر ہوئے ہیں اللہ تعالی ہمارا اور آپ تمام حاضرین کا یہ حج حج مبرور بنائے پھر یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث کہ جو لوگوں کا شکر گزار نہیں ہوتا ہے وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہوتا ہے اس حدیث کے حوالے سے میں اپنی جماعت کے امیر محترم کا بھی میں بہت بہت شکر گزار ہوں کہ شیخ موصوف نے اپنی تمام تر مصروفیات کے باوجود خاکسار کی دعوت پر لبیک کہا اور یہ ہے کہ اس حج تربیتی پروگرام میں شریک ہو کر کے بہت ہی مفید باتیں جو حجاج اکرام کے لیے ہو سکتی ہیں انہوں نے آپ کے گوشے گزار کی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ تمام حاضرین اور حاضرات کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور شیخ موصوف کے علم و عمل میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے صحت و عافیت کے ساتھ رکھے جزاکم اللہ خیر موضوع آپ سن ہی چکے ہیں کہ جس موضوع پر چند باتیں ہمیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں وہ موضوع ہے طریقِ حج حج کیسے ادا کریں قبل اس کے کہ ہم طریقِ حج شروع کریں
تمہیدی باتیں وہ یہ ہے کہ حج یہ اسلام کے پانچ رکنوں میں سے ایک اہم رکن ہے، اور جو ہر اس انسان پر فرض ہے جو حج بیت اللہ کی طاقت رکھتا ہو، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ یہ حج جس کی ادائیگی کے لیے ہم جا رہے ہیں، پہنچ کر کے آپ تمام حضرات عمرہ کر کے فارغ ہو جائیں گے، پھر 8 تاریخ کو آپ حج کریں گے، تو یہ وہ عبادت ہے کہ اس عبادت کی شان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیحین کی حدیث میں ارشاد فرمایا العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ، ایک عمرہ دوسرے عمرہ تک ان گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے، اور حج مبرور کا بدلہ اللہ کے ہاں صرف اور صرف جنت ہے۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کا حج حج مبرور فرمائے۔ آج وہ لوگ ہیں، ان خوش نصیبوں میں سے لوگ ہیں کہ لاکھاں لاکھ کے بیچ میں اللہ تبارک تعالی نے آپ کو سلیکٹ کیا ہے، چنا ہے، اس بات کی توفیق دی ہے کہ آپ حج بیت اللہ کے لیے روانہ ہو سکیں، تو اس پر آپ تمام حاضرین اور حاضرات کو جو عازمین حج ہیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور آپ کی منقبت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جسے امام ترمذی رحمہ اللہ نے سنن ترمذی کے اندر ذکر کیا ہے، راوی حدیث سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما من مسلم یلبی الا لبا من ان یمینہ وان شمالہ من حجر او شجر او مجر حتى تنقطع الارض منها هنا وها هنا، کہ جب ایک مسلمان تلبیہ پکارتا ہے، تلبیہ کہاں سے پکاریں گے، جب آپ کی فلائٹ میقات سے گزرنے والی ہوگی، فلائٹ کے جو عملہ ہیں وہ اعلان کریں گے حجاج کرام آپ کی فلائٹ اب 2 منٹ میں 5 منٹ میں میقات سے گزرنے والی ہے، تو آپ تمام لوگ عمرہ کی نیت کریں گے اور تلبیہ کی آواز پکاریں گے لبیک اللہم لبیک، پڑھیے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمۃ لک والملک لا شریک لک۔ یہ تلبیہ جب آپ پکارتے ہیں تو آپ کی وہ شان ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک انسان تلبیہ پکارتا ہے تو اس کے داہنے اس کے بائیں جو بھی مخلوقات ہیں، حتیٰ کہ یہ شجر، یہ درخت، یہ پتھر، یہ پہاڑ، یہ زمین کی ساری مخلوقات، حتیٰ کہ جس گاؤں، جس بستی، جس شہر، جس کنٹری سے آپ کی فلائٹ گزر رہی ہوتی ہے، یہ ساری کائنات کی یہ ساری مخلوقات آپ کے ساتھ وہ بھی تلبیہ پکارتے ہیں لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمۃ لک والملک لا شریک لک۔ یہ اعزاز اللہ تعالیٰ نے آپ کو بخشا ہے۔ ایک سیاسی لیڈر ہوتا ہے، اس کے فالوور 10-5 ہزار لوگ ہوتے ہیں، معمولی باتوں میں چیلنج کرتا ہے، اگر ہماری یہ چیز نہیں پوری ہوئی تو ہم ان کو لے کر کے روڈ پہ نکل آئیں گے۔ وہ فالوور اس کے ہاں میں ہاں ملانے والے چند دنوں کے لیے ہوتے ہیں، لیکن آپ دیکھیے کہ آپ کی ہاں میں ہاں ملانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کائنات کی ساری مخلوقات کو، حتیٰ کہ شجر، درخت، پہاڑ، ان سب کو اللہ تعالیٰ نے لگا دیا ہے کہ آپ تلبیہ پڑھتے ہیں، آپ کے ساتھ یہ سب تلبیہ پڑھتے ہیں، آپ کے حج اور عمرے کی یہ گواہی دے رہے ہوتے ہیں۔ یہ آپ کی وہ شان ہے کہ آپ اللہ کے مہمان ہیں،
ضیوف الرحمن ہیں۔ سنن ابن ماجہ کی حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الغازی فی سبیل اللہ والحج والمعتمر وفد اللہ دعاہم فاجابو وسألوہ فآتاہم۔ اللہ کے راستے میں غزوہ کرنے والا اور حج کرنے والا، عمرہ کرنے والا، یہ وہ لوگ ہیں کہ وفد اللہ یہ اللہ کے مہمان ہیں، ضیوف الرحمن ہیں۔ دعاہم فاجابو، اللہ نے انہیں پکارا، انہیں حج بیت اللہ کا حکم دیا، انہوں نے لبیک کہا، اپنے رب کی پکار پر لبیک کہا، تلبیہ پڑھتے ہوئے اور ایک لباس میں، احرام کی دو سفید چادروں میں تلبیہ پکارتے ہوئے، اللہ کی خوشنودی کے طلبگار ہوتے ہوئے نکل پڑے۔ سالوہوں سالوہوں فآتاہم، تو جب یہ جمع غفیر اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلاتی ہے، اپنے ضروریات کو رکھتی ہے، مانگتی ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کی مرادیں پوری فرما دیتا ہے۔ تو یہ بھی آپ تمام عازمین حج کے لیے بڑے شرف کی بات ہے کہ آپ اللہ کے مہمان ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ تمام عازمین حج کا سفر آسان فرمائے، صحت و عافیت کے ساتھ آپ تمام عازمین حج مرد و خواتین کو حج کے ارکان و واجبات کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ چند تمہیدی باتیں تھیں جو اس حوالے سے آپ کے سامنے رکھی گئیں۔ اب اس کے بعد ہم آپ کے سامنے سب سے پہلے طریق عمرہ بیان کریں گے، کیونکہ یہاں سے جو بھی حجاج جا رہے ہوتے ہیں، حج تمتع کرنا افضل ہے۔ گرچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج قران کیا تھا، اور چونکہ جب انسان حج تمتع کرتا ہے تو یہاں سے وہ احرام عمرے کی نیت کے طور پر باندھتا ہے، اور مکہ پہنچ کر کے عمرہ کر کے احرام کھول دیتا ہے، احرام کی پابندیاں ختم ہو جاتی ہیں، پھر یوم الترویہ 8 ذی الحجہ کو وہ حج کا احرام باندھتا ہے، حرت کی نیت کرتا ہے۔ تو ہم سب سے پہلے آپ کے سامنے ہم طریق عمرہ بیان کرتے ہیں۔ طریق عمرہ میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ گھر سے نکل رہے ہیں، اور چونکہ آپ بمبئی سے جا رہے ہیں، آپ کی یہ تمام فلائٹیں انشاءاللہ آپ کو جدہ ایئرپورٹ پہ پہنچائیں گی، پہلے آپ مدینہ جائیں گے، اس لیے کہ 26 تاریخ کو فلائٹ آپ کی جا رہی ہے، حج کے ایام قریب ہیں، اس لیے آپ سیدھے مکہ جائیں گے۔ بعض وہ لوگ جو بہت پہلے جا چکے ہیں، جن کی فلائٹیں مدینہ پہنچتی ہیں، تو ان کو یہاں گھر سے احرام باندھنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، وہ لوگ مدینہ سے جب مکہ جائیں گے تو مدینہ سے وہ عمرہ کے لیے احرام باندھیں گے، اور ذوالحلیفہ سے جو وہاں کا میقات ہے وہاں سے عمرہ کی نیت کریں گے۔ تو چونکہ آپ لوگوں کی فلائٹ 26 مئی سے شروع ہو رہی ہے، تو آپ لوگ سیدھے پہنچیں گے جدہ ایئرپورٹ پر، اور جدہ سے پھر آپ مکہ جائیں گے۔ اس لیے آپ تمام حضرات مرد و خواتین کو چاہیے کہ گھر پہ غسل کر لیں، اور غسل کرنے سے پہلے جسم کے جو غیر ضروری بال ہیں، ان تمام بال کو مرد و خواتین سب صاف کر لیں، ناخون کاٹ لیں، اور اس کے بعد غسل کر لیں۔ مرد حضرات غسل کرنے کے بعد اپنے جسم پر خوشبو لگا سکتے ہیں، عطر وغیرہ ہے اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد آپ احرام کی دو سفید چادریں، ایک تہبند کی شکل میں اور ایک چادر کی شکل میں پہن لیں۔ اور خواتین جو ہیں، خواتین کے لیے احرام کا کوئی خاص کپڑا نہیں ہے، جو عام ڈریس وہ پہنتی ہیں، سلوار قمیص، وہی پہنے، وہ جاذب نظر نہ ہو کہ لوگوں کی توجہ اپنے اوپر مرکوز کر رہا ہو، جیسے کہ آج ہماری بہت ساری بہنیں
शादी हाल में जाते हुए, शॉपिंग जाते हुए कैसे कैसे नई मुनिया लिबास पहनती हैं जो फितने का सबब होती हैं। वैसा लिबास ना हो, नॉर्मल ड्रेस हो, वही आप गुस्ल करके ख्वातीन पहन लें, उनके लिए कोई खास एहराम का लिबास नहीं होता है। अब एहराम मर्द हजरात कैसे पहनेंगे इसको मैं बता दे रहा हूं कि आप लोग एहराम इस तरीके से पहनेंगे। ये सफेद चादर है जिसको आप हटा लो, जिस भी तरीके से मुमकिन हो आप पहन लें, और इसके ऊपर से बेल्ट, बेल्ट, ये बेल्ट आता है, ये बेल्ट भी खरीद लें, बेल्ट किसी भी शक्ल में हो। ये बेल्ट आप बांध लें। बेल्ट बांधने से क्या है कि आपका एहराम बार बार खिसकेगा नहीं। और ये दूसरी चादर है जिसको आप आम तरीके से, जैसे ठंडी वगैरह में आप अपने ऊपर चादर डालते हैं ठंडी से बचने के लिए, इस तरीके से आपने एहराम पहन लिया। ये एहराम की दो सफेद चादरें हो गई। इस तरीके से आपको एहराम पहन लेना है। और यह है कि चूंकि एयरपोर्ट पे पहुंच करके बड़ी अफरा तफरी का माहौल होता है, भीड़ ज्यादा होती है, घर से पहनने पहनने में कोई हर्ज नहीं है। और अगर घर पे नहीं पहनते हैं तो एयरपोर्ट पे भी आप, वहां प्रेयर हॉल है वहां भी पहन सकते हैं। अब एहराम जब आपने पहन लिया है, एहराम के पहनने के बाद अभी एहराम की जो पाबंदियां होती हैं वो पाबंदियां आपके ऊपर लागू नहीं हैं। एहराम की पाबंदियां जब लागू होंगी जब आप फ्लाइट में सवार हो जाएंगे, और फ्लाइट जद्दा एयरपोर्ट पे लैंड होने से तकरीबन 25 से 30 मिनट पहले अनाउंस होता है, पायलट अनाउंस करता है कि अब आप थोड़ी ही देर में 20 मिनट 10 मिनट 5 मिनट के बाद आप मीकात से गुजरने वाले हैं। वो कह रहा है कि 5 मिनट के बाद घड़ी आप देखते रहिए, 5 मिनट हो जाए उसके बाद में अब आप उमरा की नियत कर लीजिए। और उमरा के तीन अरकान हैं, उमरा के तीन अरकान हैं। एक रुकन है कि एहराम, उमरा की नियत करना। ये नियत कहाँ करेंगे? मीकात से जब ऐलान होगा कि अब मीकात से आप गुजर रहे हैं। और उमरा का दूसरा रुकन है तवाफ, और तीसरा रुकन क्या है? सही। ये तीन अरकान हैं। रुकन का मतलब होता है अगर कोई एक रुकन छूट गया तो आपका उमरा बातिल हो जाएगा, उमरा दुरुस्त नहीं होगा। और उमरा के दो वाजिबात हैं, वाजिब हैं। एक वाजिब ये है कि मीकात से आप गुजर रहे हैं तो आप हालत एहराम में हों, एहराम की दो सफ़ेद चादरें पहने हुए हों, और इसी तरीके से ख्वातीन जो नॉर्मल ड्रेस है एहराम की नीयत से वो पहने हुए हों। और उमरा का दूसरा वाजिब ये है कि जब आप सफा मरवा की सही कर लें तो मर्द हजरात अपने सर के बाल को मुड़ा दें या सर के बाल को कतरवा दें, लेकिन कैंची सर के पूरे बालों पर चलनी चाहिए। ये दो वाजिब है। ख्वातीन जो होगी सफा मरवा की सही से फारिग होने के बाद, वो ये है कि चोटी जो बनाए रहती हैं, चोटी के आखिरी हिस्से से उंगली के एक पोर के बराबर वो काट लेंगी, वही उनका कसर हो गया। तो ये दो उमरा का वाजिब है। वाजिब में कोई चीज़ छूट जाए तो उसके छूटने पर आदमी दम दे देगा, और यह है कि उसका उमरा सही होगा। तो इन दो चीज़ों की रियायत करें। अब यह है कि जब मीकात से, चूँकि आप तमाम लोग हज तमत्तो करेंगे, तो जब ऐलान किया जाएगा कि आपकी फ्लाइट मीकात से गुजर रही है, तो आप लोग उमरा की नियत करेंगे। क्या कहेंगे? अल्लाहुम लब्बैक उमरा या लब्बैक उमरा। ये आपने उमरा की नियत कर ली। अब इसके बाद में मर्द हजरात
بلند آواز سے تلبیہ پڑھتے رہیں گے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ مرد حضرات بلند آواز سے تلبیہ پڑھتے رہیں گے اور خواتین دبی آواز میں تلبیہ پڑھتی رہیں گی۔ اب جب آپ نے میقات سے عمرہ کی نیت کر لی ہے تو اب کچھ پابندیاں ہیں جو آپ کے اوپر لاگو ہیں، اس کو برتنا ہے جب تک کہ آپ کا عمرہ کمپلیٹ نہ ہو جائے۔ صفا مروہ کی صحیح کرنے کے بعد اپنے سر کے بال کٹوا نہ لیں جب تک یہ تمام پابندیاں ہیں جس کو آپ کو برتنا ہے۔ پہلی چیز یہ ہے کہ عمرہ کی نیت کرنے کے بعد مرد و خواتین اپنے جسم کے کسی حصے کا بال یا ناخن نہیں کاٹ سکتے ہیں۔ مرد اور خواتین بھی عمرہ کی نیت کرنے کے بعد میں جسم پر کسی قسم کا خوشبو اور پرفیوم نہیں استعمال کر سکتے ہیں۔ مرد حضرات عمرہ کی نیت کرنے کے بعد حالت احرام میں جب تک ہیں کسی قسم کا سلا ہوا کپڑا نہیں پہن سکتے ہیں، بنیائن ہے، انڈر ویئر ہے، سلا ہوا کپڑا نہیں پہن سکتے ہیں، بیلٹ یہ سلا ہوا ہے اس کے پہننے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اسی طریقے سے عمرہ کی نیت کرنے کے بعد مرد حضرات اپنے سر کے بال کو ڈھک نہیں سکتے ہیں، سر کو ڈھک نہیں سکتے ہیں۔ آپ فلائٹ میں بیٹھے ہیں، اے سی چل رہا ہے، یا بس میں بیٹھے ہیں، ٹھنڈک لگ رہی ہے، تو چادر سے اپنے سر کو ڈھک لیں۔ احرام کی حالت میں سر کا ڈھکنا مردوں کے لیے منع ہے۔ اسی طریقے سے خواتین جو ہیں یہ احرام کی حالت میں رہتے ہوئے عمرہ کی نیت کرنے کے بعد وہ دستانہ ہاتھ میں نہیں پہن سکتی ہیں، اسی طریقے سے نوز پیس نہیں لگا سکتی ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تنتقب المرأة ولا تلبس القفازین، خاتون یہ نقاب نہ پہنے اور دستانہ نہ پہنے، تو نقاب سے یہ نوز پیس کی جو ساخت بنی ہوئی ہوتی ہے یہ نہ پڑھیں پہنے نہ کریں، لیکن یہ ہے کہ اجنبی مرد ہیں ان سے پردہ کرنا ہے، اس لیے دوپٹہ وغیرہ اپنے چہرے پہ اس طریقے سے ڈالے رہیں تاکہ اجنبی مردوں سے پردہ ہو سکے۔ اسی طریقے سے مرد اور خواتین یہ احرام کی حالت میں خشکی کے جانوروں کا شکار نہیں کر سکتے ہیں، نہ کر سکتی ہیں، اور عمرہ کی نیت کرنے کے بعد جب تک حالت احرام میں ہیں، مرد ہوں یا عورت ہوں، نہ تو خود اپنا نکاح کر سکتے ہیں اور نہ ہی نکاح کا پیغام دے سکتے ہیں۔ ہماری بہت ساری بہنیں ہوتی ہیں، تعارف ہوا ایک حجن کی دوسرے حجن سے، آپ کا بیٹا ہے، میری بیٹی ہے، یہ ہے، شادی بیاہ کی بات، تو جب تک حالت احرام میں ہیں یہ چیز منع ہے۔ عمرہ ختم ہو گیا، شادی بیاہ طے کیجیے، کوئی بات نہیں ہے، اچھی بات ہے۔ اور آخری چیز جو احرام کی حالت میں منع ہے کہ جب تک آپ احرام کی حالت میں ہیں میاں بیوی اپنے تعلقات قائم نہیں کر سکتے ہیں، ہم بستر ایک دوسرے سے نہیں ہو سکتے ہیں۔ یہ احرام کی حالت میں پابندیاں ہیں، جن پابندیوں کی آپ تمام حاضرین اور حاضرات کی، خاص طور سے جو عازمین حج ہیں، حج کے لیے جانا چاہتے ہیں، روانہ ہونے والے ہیں، احرام کی حالت میں ان پابندیوں کو آپ کو برتنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اب تلبیہ پکارتے ہوئے آپ ڈریے گا نہیں، معلوم گا نہیں اس سے، انشاءاللہ یہ اشارے کے لیے۔ تو یہ ہے کہ جب آپ فلائٹ سے آپ نکل گئے، فلائٹ آپ کے ہوٹل میں پہنچ گئی، سامان وغیرہ آپ نے رکھ لیا، پھر جو آپ کے ذمہ داران ہوں گے جن کے ذریعے سے آپ جا رہے ہیں، وہ لوگ آپ کو ٹائم دیں گے کہ بھئی فلاں ٹائم آپ لوگوں کو عمرہ کرنے کے لیے نکلنا ہے۔ تو آپ اپنے ہوٹل سے نکلتے ہوئے آپ قضاء حاجت وغیرہ سے فارغ ہو لیں، اس لیے کہ بھیڑ کے وقت میں پہنچ رہے ہیں، طواف و سعی عمرہ کرتے ہوئے تقریباً 2.5 سے 3 گھنٹہ لگ جائیں گے۔ تو یہ ہے کہ اس طریقے سے تیار ہو کر کے جائیں اور باوضو ہو کر کے اپنے ہوٹل سے نکلیں تلبیہ پڑھتے ہوئے۔ جب آپ حرم میں داخل ہو جائیں گے تو حرم میں داخل ہوتے ہوئے جیسے عام مسجدوں میں داخل ہوتے ہوئے آپ داہنا پیر پہلے رکھتے ہیں،
اور دعا پڑھتے ہیں بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اللہم افتح لی ابواب رحمتک. وہی دعا آپ حرم میں داخل ہوتے ہوئے پڑھیں گے. حرم میں جب آپ داخل ہو رہے ہیں, عام مسجدوں میں داخل ہوتے ہیں تو آپ کیا پڑھتے ہیں, بولو تو صحیح, تحیت المسجد پڑھتے ہیں نا. لیکن جب حرم میں آپ داخل ہو رہے ہیں اور کسی فرد نماز کا وقت نہیں ہے تو اس وقت آپ کو داخلہ مسجد نہیں پڑھنا ہے, تحیت المسجد نہیں پڑھنا ہے. جب آپ حرم میں داخل ہوئے, خانہ کعبہ نظر آ گیا, تلبیہ پڑھنا آپ بند کر دیں گے. لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک, جو پڑھ رہے تھے یہ بند کر دیں گے. اب یہ ہے کہ طواف آپ کا کہاں سے شروع ہوگا. یہ دیکھیے, یہ کونا جو ہے یہ حجر اسود ہے. یہ حجر اسود, بھیڑ بھاڑ میں حجر اسود کی دو علامتیں ہیں. ایک تو آپ دیکھیں گے کہ یہ حجر اسود ہے, وہاں پر ایک سیکورٹی, ایک پولیس وہ ہوتی ہے رسی, اس کو پکڑ کر کے اور حجر اسود کے پاس ہی وہ کھڑا ہوا ہوتا ہے بھیڑ کو کنٹرول کرنے کی. ایک تو علامت یہ ہے, اور دوسرے یہ ہے کہ جب آپ یہاں پہ پہنچیں گے, یہ خانہ کعبہ ہے اور یہ حجر اسود ہے. حجر اسود آپ کے بائیں سائیڈ میں ہوگا, اور رائٹ سائیڈ میں آپ دیکھیں گے تو اوپر دیوال پہ یہ گرین لائٹ لگی ہوئی, گرین ٹیوب لائٹ لگی ہوئی ہے. یہ اشارہ دیتی ہے, یہ اشارہ دیتی ہے, گرین ٹیوب لائٹ ہے کہ حجر اسود پہ آپ پہنچ گئے ہیں. تو جب یہاں پہنچیں تو مرد حضرات طواف شروع کرنے سے پہلے داہنا کندھا کھول دیں گے. طواف شروع کرنے سے پہلے یہ داہنا کندھا آپ کھول دیں گے, جس کو کیا کہتے ہیں, اضطبا. کیا کہتے ہیں, اضطبا. اور یہ داہنا کندھا طواف کے ساتوں چکروں میں کھلا رہے گا, الا یہ کہ اگر کسی وقت فرض نماز کا وقت ہو گیا, اقامت ہو گئی بیچ ہی میں, ابھی آپ کا دوسرا یا تیسرا چکر ہے, تو نماز پڑھنے کے لیے آپ داہنے کندھے کو ڈھک لیں گے. نماز ختم ہو گئی, طواف شروع کرنا ہے, پھر داہنا کندھا آپ کھول لیں گے. تو داہنا کندھا طواف کے ساتوں چکروں میں کھلا رہے گا. طواف آپ حجر اسود سے شروع کریں گے. یہ خانہ کعبہ ہے, یہ آپ کے بائیں سائیڈ میں رہے گا. یہاں پہنچیں گے حجر اسود کے پاس, بھیڑ کا وقت ہے, حجر اسود کا چومنا ممکن نہیں ہے. ابھی آپ کو بتایا گیا کہ لوگ حجر اسود کو چومنے کے لیے جان کی بازی لگا دیتے ہیں, اس لیے کہ ان کو بتایا جاتا اور کہا جاتا ہے گئے اور حجر اسود نہیں چوما آپ نے تو آپ نے کچھ نہیں کیا, جان چلی جائے لیکن چوم کے آنا. تو ایسی حرکت مت کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل حجر اسود کے تعلق سے تین طرح کا ہے. کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حجر اسود کو آپ نے چوما ہے, اور کبھی آپ کے ہاتھ میں لاٹھی ہوتی تھی, آپ نے لگایا اس کو اور اس کو چوم لیا, اور کبھی آپ دور سے چلتے رہے اور جب اس کے ہاتھ سامنے پہنچے آپ نے کہا بسم اللہ اللہ اکبر, اشارہ کیا اور چلتے رہے. یہ تین عمل کیوں اللہ کے رسول نے کیا, کہ جب بھیڑ بھاڑ ہو, جان جانے کا اندیشہ ہو, دوسروں کو دھکا دے کر کے اور دھکا کھا کر کے چومنا ہو تو ایسا مت کیجئے. ایسا کرنے سے ثواب تو نہیں ملے گا لیکن گنہگار ضرور ہوں گے. تو جب آپ پہنچیں گے, آپ یہاں پہنچے, آپ ایک بار بسم اللہ اللہ اکبر, اب یہاں سے آپ طواف شروع کیجئے. شروع کے تین چکروں میں مرد حضرات کو رمل کرنا ہے, رمل کی چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے ہوئے اور کندھا ہلاتے ہوئے, یہ کنڈیشن ہے یہ رمل کی. یہ تین چکروں میں کیجئے اگر ممکن ہے تو, لیکن اگر رش ہے کہ چلنا ہی مشکل ہے تو کوئی بات نہیں, اگر یہ چیز چھوٹ بھی جائے تو اس کے چھوٹنے میں کوئی حرج نہیں ہے. جب بھیڑ اس قدر ہو کہ آپ کو رمل کرنے میں دوسروں کو اذیت ہو جائے یا آپ کو تکلیف پہنچ جائے تو مت کیجئے. حجر اسود سے آپ طواف شروع کریں گے. یہ حجر اسود ہے, یہ کونا, یہ رکن عراقی ہے جو عراق کے سائیڈ میں ہے. یہ تیسرا کونا, یہ رکن شامی ہے جو شام سیریا کی طرف ہے. اور یہ کونا
حجر اسود سے پہلے والا جو ہے یہ رکن یمانی ہے جو یمن کی طرف ہے. حجر اسود سے آپ طواف شروع کریں گے اور رکن یمانی یہاں تک آپ پہنچیں گے. اس بیچ میں کوئی خاص دعا نہیں ہے کیونکہ آپ کو مارکیٹ میں غیر معتمر غیر مستند کتابیں ملیں گی جس میں ہر چکر کے لیے الگ الگ دعائیں ہیں, اور وہاں بھی آپ دیکھیں گے کہ لوگ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہر چکر کی کوئی خاص دعا نہیں ہے. یہاں سے بسم اللہ اللہ اکبر آپ نے کہا, طواف شروع کیجئے. اب رکن یمانی پہنچنے تک دنیا اور آخرت کی کوئی بھی خیر کی دعا مانگیں, جو دعائیں آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ ہیں یاد ہیں وہ پڑھیے, یا اپنی زبان میں دعائیں کیجئے, ذکر و اذکار کیجئے, تسبیح و تحلیل کیجئے, قرآن کریم کی صورتیں یاد ہوں جو بھی پڑھیے, لیکن کوئی خاص دعا نہیں ہے. جب یہ حجر اسود سے پہلے یہ رکن یمانی ہے, جب یہاں آپ پہنچ گئے تو رکن یمانی اور حجر اسود کے بیچ میں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار, یہ رکن یمانی اور حجر اسود کے بیچ میں پڑھنا ہے. جب حجر اسود پر آپ پہنچ گئے, حجر اسود سے طواف شروع کیا اور حجر اسود پر یہاں آپ پہنچ گئے تو آپ کا ایک چکر پورا ہو گیا, ایک چکر پورا ہو گیا. اب اس کے بعد میں دوسرا, اور اس طریقے سے ساتواں چکر آپ کا کہاں پہ پورا ہوگا؟ حجر اسود پر, جہاں سے آپ نے شروع کیا تھا. ہر چکر میں جب آپ یہاں پہنچیں گے تو بسم اللہ اللہ اکبر ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے چلے جائیں گے, لیکن ہاتھ کو چومیں گے نہیں, اور نہ ہی بسم اللہ اللہ اکبر بسم اللہ اللہ اکبر تین بار کہیں گے, جیسا کہ بہت سے حاجی تین بار کہتے ہیں تو چومتے ہیں. تین بار نہیں, صرف ایک بار, اور ہاتھ کو چومنا بھی نہیں ہے. اب یہ ہے کہ ساتواں چکر یہاں پورا ہو گیا, اب یہ ہے کہ آپ کا طواف ختم ہو گیا. داہنا کندھا جو آپ کا کھلا ہوا تھا, طواف کے ختم ہونے کے بعد آپ داہنا کندھا ڈھک لیں گے. اب اس کے بعد میں کون سی چیز بچی؟ مقام ابراہیم. یہ جو بوتل آپ دیکھ رہے ہیں یہ حجر اسود ہے, یہ باب منتظم ہے, خانہ کعبہ کا یہ دروازہ ہے, اور اسی سے لگا ہوا تھوڑی دور پر یہ بوتل جو آپ کو سمجھانے کے لیے رکھا گیا ہے مقام ابراہیم. مقام ابراہیم وہ شیشے کا وہ پلر ہے جس کے اندر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جس پتھر پر کھڑے ہو کر کے خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی, وہ پتھر اور اس پہ جو نشان ہیں وہ اس پلر پہ جو کانچ کا ہے اس میں رکھا ہوا ہے, جس کو مقام ابراہیم کہا جاتا ہے. متخذو من مقام ابراہیم مصلی, مقام ابراہیم کو جائے نماز بناؤ. لیکن چونکہ جس وقت آپ جا رہے ہیں یہ پورا مطاف ہاؤس فل چل رہا ہوگا, جگہ نہیں ہوگی, تو اگر یہاں نماز پڑھیں گے تو آپ نہ رکوع کر سکیں گے نہ سجدہ کر سکیں گے, آپ کو تکلیف ہوگی, طواف کرنے والوں کو تکلیف ہوگی. تو جب اتنی بھیڑ اور رش ہو تو آپ مطاف سے نکلنے کے بعد جہاں کہیں آپ کو خالی جگہ ملے وہاں جا کر کے آپ دو رکعت تحیت الطواف, طواف کی دو رکعت نفل ادا کر لیں. پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد قل یا ایھا الکافرون سورۃ الکافرون پڑھنا ہے, اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد پڑھنا مسنون اور مستحب ہے. پڑھا جائے, کسی کو یہ دو صورتیں نہیں کوئی تیسری چوتھی صورت یاد ہے تو وہ بھی پڑھ سکتا ہے. اب جب آپ کا یہ دو رکعت مقام ابراہیم کے پاس یا جہاں بھی خالی جگہ ملی آپ نے پڑھ لی, اب اگر اس کے بعد وضو آپ کا ٹوٹ جاتا ہے تو صفا مروہ کی سعی کے لیے وضو نہیں ہے. کب تک وضو کی رعایت کرنی ہے؟ جب تک آپ طواف شروع کر رہے ہیں اور جب تک آپ دو رکعت طواف کی دو رکعت نماز پڑھ نہ لیں, اس وقت تک آپ کو باوضو رہنا ہے اور وضو ٹوٹنے نہ پائے, اس کی آپ رعایت کریں تاکہ یہ کام آپ کا مکمل ہو جائے. اب اس کے بعد میں جب دو رکعت آپ نے نماز پڑھ لی تو وہاں سے نکلیے, اور زمزم کے ڈبے لگے ہوئے ہوتے ہیں, زمزم پانی نوش فرما لیجئے, اپنے اوپر بھی سر وغیرہ پہ بھی ڈالنے میں کوئی مضائقہ اور حرج نہیں ہے. اس کے بعد میں اب آپ صفا پہاڑی پہ جائیں گے صفا مروہ کی سعی کرنے کے لیے. جب آپ صفا پہاڑی پہ جا رہے ہوں گے چڑھ رہے ہوں گے ادھر جاتے ہوئے,
تو آپ یہ پڑھیں ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البيت اب اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن اللہ شاکر علیم ابدأ بما بدأ اللہ به. یہ صفا پہاڑی پہ چڑھتے ہوئے قرآن کریم کی سائد کو پڑھیں, اور اگر آپ گراؤنڈ فلور سے کر رہے ہوں گے تو آپ کو سامنے گرین بورڈ لگا ہوا ہے جس پہ قرآن کریم کی یہ آیت لکھی ہوئی ہے, تو اس کو بھی دیکھ کے پڑھ سکتے ہیں, اور نہیں تو کتاب ہوتا ہے, اینڈرائڈ موبائل ہوتا ہے, اس میں یہ شارٹ اسکرین پہ رکھیے اور یہ ہے کہ پہنچے چڑھتے پڑھ لیجئے. جب آپ صفا پہاڑی پہ چلے جائیں, گراؤنڈ فلور پہ ہیں یا اوپر ہیں, تو راؤنڈنگ جو دیا ہوا وہاں کھڑے ہو کر قبلہ رخ کھڑے ہوں, خانہ کعبہ کی طرف رخ کرتے ہوئے کھڑے ہوں, اور یہ دعا تین بار پڑھیں, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ. یہ دعا تین بار صفا پہاڑی پر خانہ کعبہ کی طرف رخ کرتے ہوئے پڑھیں. اس کے بعد بھی اگر دنیا اور آخرت کی کوئی خیر کی دعائیں مانگنا چاہیں تو مانگ سکتے ہیں. اب صفا سے آپ اتریں گے, صفا سے آپ مروہ پہاڑی پہ جائیں گے. صفا سے مروہ جاتے ہوئے آپ کو بیچ میں گرین پینل ملے گا. گرین پینل جو ہوگا وہ لٹکا ہوا ہوگا, اس پینل کے نیچے آپ پہنچیں گے تو جب تک وہ گرین پینل ختم نہیں ہوتا ہے اس کے نیچے مرد حضرات کو تیز دوڑنا ہے, اس لیے کہ اماں ہاجرہ وہاں دوڑی تھیں, اللہ کو اتنا پسند آیا کہ وہ حج اور عمرے کا اللہ تعالیٰ نے رکن قرار دے دیا. لیکن خواتین نہیں دوڑیں گی, اگر بھیڑ بھاڑ زیادہ ہے دوڑنے سے لوگوں کو تکلیف ہو تو مت دوڑیے. صفا سے مروہ جاتے ہوئے بیچ میں کوئی خاص دعا نہیں ہے. لوگوں کو دیکھیں گے بہت ساری گڑی ہوئی دعائیں کہاں سے اناپ شناپ وہ پڑھتے ہیں, لیکن کوئی خاص دعا نہیں ہے. آپ دنیا اور آخرت کی کوئی بھی خیر کی دعائیں, ذکر و اذکار, تسبیح و تعلیم, تلاوت قرآن کچھ بھی کر سکتے ہیں. مروہ پہ آپ پہنچے تو مروہ پہ قبلہ رخ ہو کر کے وہی دعا جو آپ نے تین بار صفا پہاڑی پہ پڑھی ہے وہی دعا آپ مروہ پہ بھی تین بار پڑھیں گے. اس طریقے سے یہ ایک چکر ہو گیا. مروہ سے پھر صفا آپ جائیں گے, گرین لائٹ کا جو پینل ہے اس کے نیچے مر حضرات دوڑ سے دوڑیں گے اور دوڑیں گے تھوڑا, اور جب صفا پہاڑی پہ پہنچیں گے تو یہ دوسرا چکر ہو گیا. وہاں پر بھی وہی دعا تین بار پڑھیں گے. اس طریقے سے یہی عمل بار بار کرتے رہیں گے حتیٰ کہ آپ ساتواں چکر آپ کا کہاں پورا ہو جائے گا, مروہ پہ. مروہ پہ ساتواں چکر پورا ہو گیا, اب اس کے بعد میں آپ جائیے حلاق کے ہاں نائی کی دکان پہ, مرد حضرات اپنے سر کے بال کو چھلا لیں یا حلق یا یہ قصر کروا لیں. چھلانا حلق کروانا افضل اور بہتر ہے, نہیں تو قطروا لیں, لیکن کیچی سر کے پورے بالوں پہ چلنی چاہیے. خواتین یہ چوٹی جو بنائی ہوئی ہیں اس کے لاسٹ سے انگلی کے ایک پور کے برابر کاٹ لیں. اب یہ عمرہ مکمل ہو گیا, عمرہ مکمل ہو گیا. اس کے بعد احرام کھول دیں, نہا دھو کر کے عام ڈریس میں ہو جائیں. تو یہ طریقے عمرہ ہو گیا, چونکہ آپ لوگ حج تمتع کرنے جا رہے ہیں. اب احرام کی تمام پابندیاں ختم ہو گئیں, حتیٰ کہ آپ کا اپنی بیوی سے ہم بستر ہونا, میاں بیوی کا اپنے تعلقات قائم کرنا, یہ سب چیزیں جائز ہو گئیں. ہمارے کتنے بھائی ایسے ہیں لازمی کی بنیاد پر جب سے گھر سے نکلے اور جب تک بمبئی پہنچ نہ جائیں میاں بیوی اپنے آپ کو تعلقات قائم کرنا یہ حرام سمجھتے ہیں, تو ایسا نہیں ہے. یہ جب تک حالت احرام میں ہے پابندی ہے. اب یہ ہے کہ عمرہ ختم ہو گیا, اب یہ ہے کہ آپ پنج وقتہ نماز آپ کی کوشش ہو کہ حرم میں ہو, تلاوت قرآن, ذکر و اذکار, تمام چیزیں جس کے لیے, جس نیکی کے حصول کے لیے گئے ہیں وہ کرتے رہیں حتیٰ کہ آٹھ ذوالحجہ آ جائے. آٹھ ذوالحجہ کو جسے یوم ترویہ کہا جاتا ہے, اب ہم آپ کو طریقے حج بتلا رہے ہیں, حج کا طریقہ. حج کا طریقہ بتانے سے پہلے بتا دیں کہ حج کے چار ارکان ہیں. حج کے کتنے ارکان ہیں؟ چار. پہلا احرام, یعنی حج کی نیت کرنا, حج میں داخل ہونے کی نیت کرنا, اور دوسرا رکن یہ ہے کہ
کہ میدان عرفات میں وقوف کرنا، یوم عرفہ، عرفہ کے دن میدان عرفات میں ٹھہرنا، اور تیسرا رکن ہے طواف افاضہ، کہ جو یوم النہر کو 10ویں تاریخ کو یا 11 یا 12 13 تاریخ کو جو بھی ہو طواف افاضہ کرنا، اور چوتھا رکن ہے صفا مروہ کی سعی کرنا۔ تو یہ حج کے 4 ارکان ہیں۔ ارکان کا، رکن کا مطلب ہوتا ہے کہ کوئی بھی ایک کام اگر چھوٹ گیا، ارکان میں سے کوئی ایک رکن چھوٹ گیا تو آپ کا حج باطل ہو گیا، حج درست نہیں ہوگا۔ حج کے واجبات جو ہیں، پہلا واجب حج کا یہ ہے کہ میقات سے احرام باندھتے حالت احرام میں آپ نکلیں۔ دوسرا یہ ہے کہ جب آپ عرفات میں وقوف کریں تو سورج کے ڈوبنے کے بعد آپ میدان عرفات سے مزدلفہ کے لیے جائیں۔ تیسرا واجب، مزدلفہ کے میدان میں یوم النہر 10 ذی الحجہ کی رات گزارنا۔ چوتھا واجب یہ ہے کہ یوم النہر اور اس کے بعد جو ایام تشریق ہیں اس میں جمرات کو کنکری مارنا۔ پانچواں واجب یہ ہے کہ سر کے بال کو چھلا لینا۔ اسی طریقے سے چھٹا واجب یہ ہے کہ ایام تشریق 10, 11, 12 کی جو راتیں ہیں، اور اگر 13 تاریخ 10, 11, 12 کی جو راتیں ہیں ان راتوں کو منا اپنے خیمے میں گزارنا۔ اور ساتواں واجب یہ ہے کہ طواف ودا۔ تو یہ 7 چیزیں ایسی ہیں جنہیں واجبات حج کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ان واجبات میں سے اگر کوئی ایک واجب چھوٹ جائے تو دم دینے سے معاملہ صحیح ہو جائے گا، آپ کا حج درست ہو جائے گا۔ اور دم یہ ہے کہ ایک بکری آپ مکہ میں ذبح کریں اور مکہ کے فقراء اور مساکین میں اس کا گوشت تقسیم کیا جائے۔ تو یہ رکن اور یہ واجب بیان کیا گیا، دونوں میں فرق بیان کیا گیا۔ اب یہ ہے کہ حج کا طریقہ کیا ہے۔ حج کے لیے یہ ہے کہ 8 تاریخ کو، جسے یوم ترویہ کہا جاتا ہے، آپ مکہ میں جہاں ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں ہوٹل ہی میں غسل کر کے، نہا دھو کر کے، جیسے آپ نے عمرہ کے لیے احرام باندھا تھا ویسے ہی اپنے ہوٹل میں غسل کر کے آپ وہیں سے احرام باندھیں، اور جب سواری پہ آپ بیٹھیں تو آپ کہیں لبیک حجن یا اللہم لبیک حجن۔ یہ بہتر ہے کہ 8 تاریخ کو سورج کے طلوع ہونے کے بعد آپ مکہ سے آپ منا خیموں کے لیے روانہ ہوں۔ لیکن اس وقت جب ہم لوگ جا رہے ہیں تو 32 سے 40 لاکھ حاجیوں کا مجمع ہوتا ہے۔ جو ٹور آپریٹر ہوتے ہیں یا حج کمیٹی کے جو کارندے ہوتے ہیں ان کو مینج کرنا ہوتا ہے۔ بسیں اسی ٹائم سے دی جاتی ہیں کہ آپ کو 10 بسیں دی جا رہی ہیں، بس رات میں 11 بجے آ جائے گی، 12 بجے آ جائے گی 8 تاریخ کی رات کو۔ تو اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی بس 12 بجے آ رہی ہے، حاجی لوگ آپ لوگ تیار رہیے، منا جانا ہے، تو آپ لوگ کوآپریٹ کیجیے، آپ لوگ ان کا کوآپریٹ کیجیے۔ رات میں جانے میں کوئی حرج نہیں ہے، نہا دھو کر کے اب احرام پہن کر کے آپ بیٹھیے، اور جب بس میں آپ بیٹھے تو آپ لبیک حجن، آپ حج کی نیت کر لیجیے۔ اب یہ ہے کہ احرام کی حالت میں ہو گئے، حج کی نیت کر لیے، وہ تمام پابندیاں جو میں نے پہلے بتایا تھا عمرہ کے وقت، وہ تمام پابندیاں آپ کے اوپر لاگو ہو گئیں جب تک کہ آپ کا احرام 10 تاریخ کو رمی جمرات اور قربانی کرنے کے بعد آپ کا احرام کھل نہ جائے، جب تک وہ پابندیاں آپ کے اوپر رہیں گی۔ اب یہ ہے کہ آپ منا پہنچ گئے، فجر سے پہلے پہنچ گئے، تو فجر کی نماز آپ پڑھیے۔ 5 نمازیں جو اور نمازیں ہیں، جیسے عصر ہے، ظہر ہے، مغرب ہے، عشاء ہے، ان نمازوں کو ان کے وقت پہ پڑھنا ہے، اور رباعی جو 4 رکعت کی نمازیں ہیں ان کو کیا کرنا ہے، قصر پڑھنا ہے۔ 4 رکعت نہیں، 2 رکعت۔ ظہر کا وقت ہوا، خیمے میں اذان دے دیجئے اور اقامت کہہ کر کے 2 رکعت ظہر کی پڑھ لیجئے۔ عصر کا وقت ہو گیا، اذان کہہ دیجئے اور یہ ہے کہ 2 رکعت اقامت کہہ کے عصر کی پڑھ لیجئے۔ خیمے میں ہے، اگر کہیں نہیں آواز پہنچ رہی ہے تو اذان دے دیجئے۔ مسجد خیر کے بغل میں ہے، اگر اذان کی آواز آ رہی تو اذان دینا کوئی ضروری نہیں۔ یہ ہو گیا۔ مغرب کا وقت ہو گیا، مغرب کی 3 رکعت پڑھی جائے گی، اس میں قصر نہیں ہے۔
عشاء کا وقت ہو گیا، عشاء کی 4 رکعت نماز کے بجائے 2 رکعت وقت پہ پڑھیے اور وتر پڑھیے۔ یہ آپ کو یوم الترویہ 8 ذی الحجہ کو یہ کام منا میں کرنا ہے۔ وہاں کسی سے جنگ و جدال بحث مباحثہ مت کیجیے، لوگ 4 رکعت پوری نماز پڑھیں گے پڑھنے دیجیے، آپ کو جو بتایا گیا ہے جو سنت ہے سنت کی اتباع کرتے ہوئے آپ یہ کام کیجیے۔ اب 9 تاریخ کو جو عرفہ کا دن ہے، عرفہ کے دن یہ ہے کہ حجاج کرام یہ عرفہ کے دن سورج کے طلوع ہونے کے بعد منا سے یہ میدان عرفات کے لیے روانہ ہوں، لیکن یہاں بھی ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے، بھیڑ کا مسئلہ ہے، رش ہوتا ہے، اس لیے یہاں بھی آپ کو جو بھی سروس دی جائے گی چاہے بس کی ہو یا میٹرو کی ہو، وہ آپ کے جو ذمہ داران ہوں گے وہ آپ کو ڈیل کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ آپ کی بس رات میں 12 بجے آ جائے گی، 1 بجے آ جائے گی، 2 بجے آ جائے گی یا صبح 6 بجے، جو بتائیں کوآپریٹ کرتے ہوئے آپ ان کے ساتھ آپ عرفات کے لیے روانہ ہو جائیے۔ کوئی حرج نہیں ہے کہ نہیں ہم صبح ہی جائیں گے، سورج کے طلوع ہونے کے بعد ہی جائیں گے، تو ہوتا یہ ہے کہ سورج کے طلوع ہونے کے بعد سنت کے چکر میں واجب ہی چھوٹ جاتا ہے، اور یہ ہے کہ ادھر بھیڑ بھاڑ ہو گئی، خیموں میں جگہ فل ہو گیا، کہیں یہ ہے، طرح طرح کی مشاکل آتی ہیں۔ تو اگر اس طرح کا ہے تو آپ کا جو ذمہ دار ہے اس کو کوآپریٹ کیجئے، رات ہی میں اگر ہے تو آپ نکل سکتے ہیں۔ عرفات میں پہنچ گئے، اگر فجر سے پہلے پہنچ گئے، فجر کی 2 رکعت سنت اور 2 رکعت فرض پڑھ لیجئے، سو جائیے، آرام کیجئے۔ جب ظہر کی نماز کا وقت ہوگا تو یہ ہے کہ جیسا کہ بتایا گیا خیمے میں اذان ہو جائے، اقامت کہیے، جمع تقدیم، ظہر کی 2 رکعت نماز پڑھیے، دوسری اقامت کہیے اور اس کے بعد عصر کی 2 رکعت نماز پڑھ لیجیے۔ یہ کیا ہے؟ جمع تقدیم۔ جمع تقدیم کا مطلب ظہر ہی کے وقت میں عصر کو پڑھ لیا جائے۔ اب آپ فارغ ہو گئے، اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ باہر جو ٹریلے لگے ہوئے ہیں جہاں پہ جوس بٹ رہا ہے، یا یہ ہے کہ کھانے پینے کی چیزیں بچ رہے ہیں، ان کو جا کر کے لائن لگا کے لینا ہے؟ نہیں، اپنے خیمے جو آپ چیزیں لے کے ہیں، کھانے پینے کی، ڈرائی فروٹ ہے یا ایسی چیزیں جو کچھ ہیں، وہ کھا پی لیجئے، معلم کی طرف سے بھی دوپہر کا کھانا دیا جائے گا، اور خیمے میں بیٹھ کر کے اب توبہ استغفار دعاؤں میں اپنا وقت صرف کیجئے، اس لیے قیمتی اوقات ہیں، یہ دوبارہ آپ کو نہیں ملیں گے حتیٰ کہ سورج کے ڈوبنے کا وقت ہو جائے۔ دعاؤں کی ضرورت ہے، توبہ استغفار کی ضرورت ہے، اور سب سے بہتر دعا جو عرفات کے میدان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی ہے اور آپ سے پہلے انبیاء کرام نے، خیر الدعاء دعاء یوم عرفہ، وخیر ما قلت انا والنبیون من قبل لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اس دعا کو آپ کثرت سے پڑھتے رہیں، اس کے ساتھ توبہ استغفار، گناہوں کی مغفرت اپنے لیے، اپنے اعزاء و اقارب کے لیے، ملک کی سلامتی کے لیے، ملک کی امن و امان کے لیے، سعودی حکومت کے لیے جو آپ کی اتنی خدمت کر رہی ہے، یہ سب دعائیں آپ کرتے رہیں، اور ہر منٹ سیکنڈ کو قیمتی سمجھتے ہوئے آپ بکواس میں اور لایعنی باتوں میں، دنیا کی سیاست کی باتوں میں اپنے آپ کو نہ لگائیں۔ قیمتی وقت ہے، یہ دوبارہ آپ کو نہیں ملے گا۔ یہ وہ میدان عرفات ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحج عرفہ، میدان عرفات میں ٹھہرنا ہی یہی حج ہے، حج کا رکن ہے، تو آپ وہاں اس کا استغلال کیجئے۔ عرفہ کے دن جتنا شیطان ذلیل رسوا ہوتا ہے، کسی اور دن شیطان ذلیل رسوا نہیں ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ لوگوں کی گردنوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے، اللہ کی رحمت غالب ہوتی ہے لوگوں پر۔ جب یہ جمع غفیر اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے، جب یہ سب اپنے ہاتھوں کو اٹھائے ہوئے ہیں، رو رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں، اللہ کی رحمت کو جوش میں آتی ہے، اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے ما ارادھا اولا، ان کو کیا چاہیے، یہ کیا چاہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے گوار ہو، غفرت لہم، میں نے ان سب کو پروانے مغفرت دے دی ہے۔ تو میرے دوستوں، میرے دینی بھائیوں، میری بہنوں، آپ وہاں جا رہی ہیں، آپ روئیں، گڑ گڑائیں، اللہ سے توبہ استغفار کریں، اور ہر منٹ کی، ہر لمحے کی آپ قدر کریں، یہاں تک کہ سورج کے ڈوبنے کا وقت ہو جائے۔
फिर यह है कि बसें लगी रहती हैं, टूर ऑपरेटर आपको कहता है कि चलिए बस में बैठ जाइए, बस आपकी सूरज डूबने के बाद ही अरफात से मुजदलफा के लिए रवाना होगी, वरना बॉर्डर पे सिक्योरिटी मौजूद होती है, किसी को सूरज के डूबने से पहले निकलने की इजाज़त नहीं होती है। तो आप अपने बस में भी बैठ सकते हैं, बस में बैठ जाएंगे आपके लिए खैर होगा, उसी में बैठे, एसी चल रहा है, दुआएं कीजिए। लेकिन आपने अगर सूरज डूबने के बाद तब जो भीड़ होती है, और ख़ास तौर से हमारे भाई जो हज मिशन से जाते हैं, अल्लाह ताला उनके लिए ज़्यादा आसानी फरमाए कि एक बस आती है एक घंटे के बाद और बैठने वाले 200 लोग होते हैं। तो जो तंदुरुस्त हैं धक्का मार के बैठ जाते हैं, जो कमज़ोर हैं बेचारे खड़े देख रहे हैं, फिर आती है एक घंटे बाद। तो यह है कि पहले बैठने में कोई हर्ज नहीं है। सूरज डूब गया, अब सूरज डूबने के बाद आपको मैदान अरफात में मगरिब की नमाज नहीं पढ़नी है। बस आपकी या मेट्रो की सर्विस जो भी होगी, सूरज डूबने के बाद आप मुजदलफा जाएंगे। मुजदलफा जब आप जाएं तो आप मुजदलफा का बाउंड्री है पलपली कलर का, लाइट पलपल कलर का वो है बोर्ड लिखा होता है मुजदलफा स्टार्ट हियर, कि मुजदलफा यहाँ से शुरू हो रहा है। बस में हजरात जो सवार होते हैं, बस की स्पीड कभी बड़ी स्लो हो जाती है, आदमी घंटों बैठा रहता है, देखता है कि लोग पैदल चल रहे हैं, भैया उतर चलो, चलो पैदल चलते हैं। अब पैदल जब चलना शुरू किया तो देखा कि लोग बिछा करके और सो रहे हैं, तो समझता है मुजदलफा आगे, वो भी चादर बिछा के सो जाता है। जब सुबह उठता है, जब चलता है, तो अभी 2 किलोमीटर के आगे जब पहुंचा तो वहाँ बोर्ड लिखा हुआ है कि मुजदलफा स्टार्ट किया। तो आपने मुजदलफा की हद में रात नहीं गुजारी है, दम देना पड़ेगा। तो इसकी आप लोग रियायत कीजिएगा कि वो बोर्ड देखिएगा उसके अंदर ही। मुजदलफा जब आप पहुँच जाएंगे तो योमुन नहर यानी कुर्बानी की जो रात होती है ज़िलहिज्जा की, वो मुजदलफा में गुजारना है। मुजदलफा में कोई टेंट, कोई एयर कंडीशन, कोई सहूलत नहीं है। फुटपाथ पे खुले आसमान के नीचे आपकी चटाई होगी, चादर होगी, वो बिछा करके, जैसे ये रोड है या कंकरीली पथरीली ज़मीन है, हत्ता कि लोग पहाड़ों पर, पहाड़ को देखेंगे आप सफ़ेद नज़र आएगा, वहाँ कोई VIP सर्विस नहीं है। वहाँ फुटपाथ पे वो 10 तारीख की रात गुजारनी है। वहाँ पे पहुँच करके आप वज़ू बनाएंगे, इकामत कहेंगे, और इकामत कहने के बाद 3 रकात मगरिब की नमाज़ पढ़ें, दूसरी इकामत कहने के बाद ईशा की 2 रकात नमाज पढ़ें और वितर पढ़ें। यहाँ जमा ताखीर है, जमा ताखीर है कि मगरिब नमाज को आप ईशा के वक्त पढ़ रहे हैं, तो ये जमा ताखीर है। बस फ़र्क यह है कि मगरिब की 3 पढ़ेंगे और ईशा की 2 पढ़ेंगे। उसके बाद कुछ खाना पीना हो खा पी करके सो जाइए, आराम कीजिए, इसलिए कि 10 तारीख को बहुत सारे काम आपको करने हैं। हमारे बाद भाई जो होते हैं वो मुजदलफा में तहज्जुद पढ़ते हैं, कहते हैं मुजदलफा की रात ये तहज्जुद पढ़ते हुए, नफल पढ़ते हुए गुजारी जाए तो शबे कद्र का सवाब मिलता है। कहाँ से लाए वो वही जाने, लेकिन किसी सही हदीस से बाद में लेकिन किसी सही हदीस से ऐसा कुछ नहीं है कि मुजदलफा की रात तहज्जुद पढ़ते हुए गुजारी जाए तो शबे कद्र का सवाब मिलेगा। ये किसी भी सही हदीस के अंदर इसका सबूत, हत्ता कि मैं समझता हूँ अपने इल्म की हद तक मौजू हदीस भी सिलसिले में नहीं है। अब कहाँ से लाए वो जाने, तो ये अमल आपको नहीं करना है। अब आप सो गए, फजर की अजान का वक्त हुआ, आप वजू बनाइए, फजर की नमाज पढ़िए। हाँ, वो लोग जो मरीज़ हैं आपके साथ में, माजूर हैं, वो आधी रात गुजारने के बाद मुजदलफा से वो मिना अपने खेमों में जा सकते हैं, लेकिन जो मरीज़ हैं, अब मरीज़ अकेले जा नहीं सकता है, उसके साथ आप हैं तो आप भी आधी रात के बाद मुजदलफा से मिना जा सकते हैं। वरना आम लोग फजर की नमाज़ पढ़ें, फजर की नमाज़ पढ़ने के बाद 2 रकात सुन्नत पढ़ेंगे, 2 रकात फ़र्ज़ पढ़ेंगे, उसके बाद आप दुआएं जिक्र अस्कार कीजिए यहाँ तक कि रोशनी फैल जाए, रोशन हो जाए, रोशनी फैल जाए। फिर आप 10 तारीख की सुबह हो गई यौमुन नहर की, अब आप यहाँ से रवाना होइए। अब आपको 10 तारीख को जो काम करने हैं, सूरज के तुलू होने के बाद आप जमरे अकबा, जिसको अपनी ज़बान में आप बड़ा शैतान कहते हैं, जब आप अपने खेमों से जमरात कंकरी मारने के लिए जाएंगे
تو پہلے جمرے سغرا پڑے گا، چھوٹا شیطان جسے کہتے ہیں، اس کے بعد چند میٹر اور آگے چلیں گے، 25-30 میٹر یا اس سے کم ہی، بیچ میں وہ جمرے استا جس کو درمیانی شیطان کہتے ہیں وہ ملے گا۔ نہ چھوٹے کو نہ بیچ والے کو قربانی کے دن مارنا ہے کنکری، کس کو؟ بڑے جمرے اقبا کو جو لاسٹ میں ہے اور مکہ سے قریب میں ہے، اس بڑے جمرہ کو یہ قربانی کے دن سورج کے طلوع ہونے کے بعد 7 کنکریاں مارنی ہیں۔ 7 کنکریاں مارنا کہ یہ لمبا سا پلر ہوگا، یہ دونوں طرف سے حوض ہے، آپ 7 کنکریاں 7 بار کنکری اللہ اکبر اس پلر پہ لگنا کوئی ضروری نہیں، بس وہ حوض جو ہے اس کے اندر وہ کنکری چلی جائے۔ بعض لوگ سانا ساتھ کے اسی کو مارنا ہے جیسے لگتا ہے کہ بیٹنگ کر رہے ہیں۔ دیکھیے ہمارے قریبی ملک پڑوسی ملک کے لوگوں کو کھینچ کر کے کبھی چپل بھی چلاتے ہیں، کبھی کچھ بھی کرتے ہیں، کبھی اتنا بڑا سا پتھر کہ اگر وہاں نہ لگے کسی دوسرے کو لگے سر پھٹ جائے، یہ سب بیوقوفی ہے، نادانی ہے۔ تو اس حوض کے اندر وہ کنکری پڑنی چاہیے 7 کنکری 7 بار میں، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ جمرے اقبا کو آپ نے کنکری مار لی، اس کے بعد کیا ہے کہ قربانی ہو، حج کی قربانی، وہ آپ نے پیسہ جمع کیا ہوگا بینک میں یا کوئی آپ کا کروا رہا ہو، وہ ہو جائے، آپ خیمے میں آئیے، اپنے سر کے بال کو چھلا دیجئے، اب آپ کا احرام کھل گیا، آپ نہا دھو کر کے آپ اپنا کپڑا پہن لیجئے، احرام کی تمام پابندیاں ختم ہو گئیں۔ صرف یہ ہے کہ میاں بیوی ایک دوسرے سے ہم بستر نہیں ہو سکتے ہیں جب تک کہ طواف افادہ نہ ہو جائے۔ اب یہ کام 10 تاریخ کا ہو گیا۔ اب یہ ہے کہ طواف افادہ جو حج کا رکن ہے، جو حج کا رکن ہے، یہ اگر آپ چاہیں افضل ہے کہ 10 تاریخ کو ہی آپ طواف افادہ کر لیں، اگر نہیں کر سکتے 11, 12, 13 اور اس کے بعد میں بھی آپ طواف زیارہ کر سکتے ہیں، لیکن یہ پابندی باقی رہے گی۔ طواف زیارہ جب کر لیتا ہے انسان تو اب اس کے لیے حل اکبر ہو گیا، یعنی بیوی سے ہم بستر وغیرہ کرنا بھی یہ چیز جائز ہو گیا۔ اب اس کے بعد میں 11, 12, 13 3 دن اور ایام تشریق کا بچتا ہے، 11 تاریخ کو، 11 ذی الحجہ کو، حجاج کرام کو، تینوں شیطان کو، جمرے صغرا، جمرے استا، جمرے اقبا، جس کو ہم چھوٹا شیطان، بیج والا شیطان، بڑا شیطان کہتے ہیں، تو جب آپ اپنے خیموں سے نکلیں گے، خیمے سے آپ آئیں گے جمرات کنکری مارنے کے لیے، تو آپ کو پہلے چھوٹا شیطان یعنی جمرے صغرا ملے گا، تھوڑا 10-20 میٹر چلیں گے تو آپ کو جمرے استا، بیج والا شیطان، تھوڑا سا اور آگے جائیں گے تو آپ کو جمرت الاقبا یعنی بڑا شیطان، یہ 3 ملیں گے۔ اب یہ ہے کہ 11 ذی الحجہ کو، 12 ذی الحجہ کو، اور اگر کوئی انسان 12-13 ذی الحجہ کی رات رک کر کے 13 کو کنکری مارنے کے بعد جانا چاہتا ہے جو افضل اور بہتر ہے، تو 13 کو بھی ان تینوں شیطانوں کو جو کنکریاں مارنی ہیں، اس کے مارنے کا وقت زوال کے بعد، زوال شمس کے بعد ہوتا ہے۔ کتنے لوگوں کو جلدی ہوتی ہے کہ وہ فجر کے بعد اسے مارنا شروع کر دیتے ہیں، تو آپ لوگوں کو دیکھ کے مت چلیے گا کہ لوگوں کا دیکھنا اور اتنی لمبی تعداد جا رہی ہے تو کیا سب لوگ بیوقوف ہیں؟ کتنے ہمارے حاجی ہی سوچتے ہیں اتنی لمبی تعداد یہ صبح سے جا رہی ہے تو کیا یہ سب لوگ بیوقوف ہیں؟ یہی مولوی صاحب بتا رہے ہیں یہی صحیح ہے، اس کے ساتھ میں بھی چلے جاتے ہیں۔ تو لوگوں کو دیکھ کے نہیں، لوگوں کو دیکھ کر کے نہیں کرنا ہے، ہمیں رسول اکرم کو دیکھ کر کے اپنا عمل کرنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عمل کیسے کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سیمپل اور نمونہ مانتے ہوئے ان کو دیکھ کر کے ہمیں عبادت کرنی ہے۔ تو 11, 12, 13 ذی الحجہ کو تینوں شیطانوں کو کنکری کم ماری جائے گی؟ فجر کے بعد کی زوال کے بعد؟ زوال کے بعد۔ چھوٹا شیطان جمرے صغرا ہے، اس کو پہنچیں گے 7 کنکریاں 7 بار، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، وہ پلر پہ لگیں یا نہ لگیں اس کے حوض کے اندر چلی جانی چاہیے۔ 7 کنکری جمرے صغرا چھوٹے شیطان کو مارنے کے بعد آپ تھوڑا سائڈ میں جائیں، قبلہ رخ ہوں،
اور دعا کریں, کوئی بھی دعا آپ کر سکتے ہیں دنیا اور آخرت کی بھلائی کی. تھوڑا اور آگے جائیں گے, جمرے وسطا آئے گا, درمیانی شیطان, اس کو بھی سات کنکریاں آپ کو 11 ذی الحجہ کو زوال کے بعد سے لے کر آپ عصر بعد مغرب بعد مانگیں, حتیٰ کہ جو معذور لوگ ہیں وہ آدھی رات یا اس کے بعد بھی مار سکتے ہیں. بیچ والے شیطان کو بھی 7 کنکریاں مارنے کے بعد آپ قبلہ رخ ہوں گے, اور جو دعا آپ کو مانگنی ہو وہ دعا دنیا اور آخرت کی خیر و بھلائی کی مانگیں گے. جب جمرۃ العقبہ جو بڑا شیطان ہے مکہ سے قریب میں ہے, جب اس کو ماریں گے, اس کے مارنے کے بعد آپ کو دعا نہیں مانگنی ہے. تو 11 تاریخ کو آپ کا کیا کام ہے؟ تینوں شیطان کو کنکریاں مارنا. 11 تاریخ کی رات بھی آپ کو منا اپنے خیمے میں گزارنا ہے, جس کو مبیت منا کہا جاتا ہے. 12 تاریخ کو بھی زوال شمس کے بعد آپ کو تینوں شیطان کو کنکریاں مارنی ہیں. یہ 12 تاریخ کو بھی, یہ کتنے دن کنکری مارنا ہو گیا؟ 3 دن. 10 کو مارا آپ نے بڑے شیطان کو, 11 اور 12 کو تینوں کو. اب اگر کوئی انسان ہے کہ 12 تاریخ کو کنکری مارنے کے بعد منا چھوڑنا چاہتا ہے, اپنے ہوٹل میں جانا چاہتا ہے, فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیہ, کہ 2 ہی دن میں کوئی جلدی کرنا چاہتا ہے اور منا چھوڑنا چاہتا ہے, تو اس میں کوئی حرج کوئی گناہ نہیں ہے. اور اگر کوئی پورا 13 تاریخ کو مار کر کے جائے تو یہ افضل اور بہتر ہے. تو اگر 12 تاریخ کو آپ چھوڑ رہے ہیں, جانا چاہتے ہیں, تو سورج کے ڈوبنے سے پہلے آپ اپنے خیمے سے نکل جائیں. اپنے خیمے سے سورج ڈوبنے سے پہلے آپ نکلے, آپ کو ٹیکسی نہیں مل رہی, کچھ لیٹ ہو رہا ہے, حتیٰ کہ سورج ڈوب گیا, کوئی حرج نہیں, اس لیے کہ آپ نکلنے کی نیت سے خیمے سے باہر نکل چکے ہیں. اور جلدی ہی کیا ہے, جب آپ عبادت کے لیے گئے ہوئے ہیں تو آپ افضل کام کریں. آپ 12 کو کیا 13 کو بھی رکیں, تو 12 کی رات بھی آپ کو منا میں گزارنا ہے, اگر 13 تاریخ کو اگر آپ کنکری مارنے کے بعد جانا چاہتے ہیں. تو 13 تاریخ کو بھی تینوں جمرات کو زوال شمس کے بعد کنکری ماریں گے. تو اس طریقے سے حج کا آپ کا پورا کام مکمل ہو گیا. اب صرف ایک آخری کام بچتا ہے, وہ کیا ہے؟ طواف وداع, الوداعی طواف, اور یہ واجبات حج میں سے ہے. جس دن آپ کو مکہ سے انڈیا آنا ہوگا, یا یہ ہے مکہ سے آپ کو مدینہ لے جایا جا رہا, مدینہ سے آپ کی فلائٹ اپنے وطن کے لیے ہو جائے گی, ایسی صورت میں اس دن آپ کو طواف وداع کرنا ہے. مثال کے طور پر آپ کے ذمہ داران نے جو جہاں سے آپ جا رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ظہر کے بعد آپ کی بس آپ کے ہوٹل سے نکل جائے گی, آپ فجر کی نماز پڑھیے, طواف وداع کر کے آ جائیے, 2-4 گھنٹے پہلے آپ طواف وداع کر لیجئے. طواف وداع یہ واجب ہے, جس کو اگر آپ نہیں کریں گے تو دم دینا پڑے گا. لیکن ایک خاتون ہے کہ طواف وداع اس کو کرنا ہے بھی, آج جانا ہے, 2-1 دن پہلے یا اسی دن اس کو یمسی کا پیریڈ شروع ہو گیا, حیض کا خون آنا شروع ہو گیا, تو ایسی عورت سے طواف وداع ساقط ہو گیا, طواف وداع نہیں کرے گی, اس کا حج درست ہے, بغیر طواف وداع کیے لیے وہ اپنے وطن روانہ ہو سکتی ہے. تو اس طریقے سے حج کا یہ پورا کام اور پورا طریقہ مکمل ہو گیا. اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کے حج کو قبول فرمائے اور حج مبرور فرمائے. دارالخیر فاؤنڈیشن, آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو عام کریں.